السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. جب إبراهيم عليه الصلاة والسلام کعبے کی بنیاد اور دیوار اٹھاتے جا رہے تھے اور ان کے ساتھ اسماعیل علیہ السلام, تو انہوں نے کہا کہ اے ہمارے رب, تو اسے ہماری جانب سے قبول کر لے, تو سننے اور جاننے والا ہے. ناظرین کرام, یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 127 ہے. ابراہیم علیہ السلام معمار کعبہ ہے, کعبہ کو بنانے والے. وہ ابو الانبیاء ہیں, نوح علیہ السلام کے بعد انہیں ابو الانبیاء کہا جاتا ہے. اللہ کے خلیل ہیں, اور اللہ نے فرمایا وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا وَإِبْرَاهِيمَ وَجَعَلْنَا فِي ذُرِّيَّتِهِمَا النُّبُوَّةَ وَالْكِتَابَ. ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے اسماعیل علیہ السلام ہے, جو عربوں کے باپ ہے, ابو العرب ہے, اور اسماعیل علیہ السلام کی ہی نسل سے اللہ کے حبیب آقا صلی اللہ علیہ وسلم ہیں, محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم. ہمارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا شجرہ اسماعیل علیہ السلام سے ملتا ہے. یعنی کعبے کی تعمیر اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے باپ دادے کے ذریعے ہوئی. ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام جب کعبے کی تعمیر کر رہے تھے, اس کے ستون دیواریں جب بنا رہے تھے, تو کہتے ہیں کہ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. میرے رب, اے ہمارے رب, اسے تو ہماری جانب سے قبول فرما, تو سننے اور جاننے والا ہے. جب کوئی عمل اللہ تعالیٰ قبول نہ کرے تو وہ محنت برباد ہو جاتی ہے, یہ واضح ہے. اس لیے جب بھی کوئی بندہ نیکی اور بھلائی کا کام کرے تو اس کی قبولیت کی دعا ضرور کرے. پاس سلف صالحین کے بارے میں آتا ہے کہ رمضان کا مہینہ جب ختم ہو جاتا, آخری رات ہوتی, چاند نکل جاتا شوال کا, تو رات کو روتے تھے لوگ, کہتے کہ اب تو عید آ گئی, حج کا مہینہ آ گیا, خوشی منائیے, رو کیوں رہے ہیں. کہا رونے کی دو وجہ ہے. پہلی وجہ, پتہ نہیں ہم نے اس مہینے میں جو عبادت اور نیکی کی ہے اللہ نے قبول کیا یا رد کر دیا, عدم قبولیت کے خوف سے روتے تھے. دوسری وجہ, اب پتہ نہیں اگلے سال ہمیں یہ مہینہ ملے گا یا نہیں ملے گا. آپ دیکھیے نا, گزشتہ رمضان سے اس رمضان تک کتنے لوگ دنیا سے چلے گئے. کوئی سوچ سکتا تھا کہ یہ میری زندگی کا آخری رمضان ہے؟ تو جو بھی نیکی اور بھلائی کرے اس کے لیے اللہ سے قبولیت کی دعا کرے. یہ اسلوب اور آداب سکھائے گئے ابراہیم علیہ السلام کی اس دعا کے ذریعے. اللہ تعالیٰ قبول کر لے گا, تبھی آپ کو اس کا فائدہ ملے گا. قبولیت کی دعا انسان ہمیشہ کرتا رہے, کثرت سے کرتا رہے. اس آیت سے جو چند مسائل اور فوائد ملتے ہیں ہمیں, پہلا مسئلہ اور فائدہ, ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام کی فضیلت. کتنا اونچا مقام اللہ نے ان کو دیا کہ اپنے ہاتھوں سے کعبے کی تعمیر کر رہے ہیں. تعمیر ہونے کے بعد اللہ نے کہا کہ اس کی صاف صفائی کا اہتمام کرنا ہے. ان کو قوم کا امام بنایا, ان کی آل و اولاد میں امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا کیا. کتنا اونچا مقام ہے ان کا. دوسرا مسئلہ, اللہ کے نبیوں کی تواضع. تواضع کیا ہے؟ کتنی بڑی شخصیت ہے لیکن اللہ کے آگے جھکنا, گھر کی صاف صفائی کرنا, دیکھ ریکھ کرنا, اس سے اللہ نے بلندی عطا کی. گارا ماٹی دینا, یہ ڈھونا, پتھر ڈھونا, یہ کوئی معمولی کام ہے؟ کتنی تواضع تھی, خاک ساری. اور جتنا اللہ کے آگے جھکے اللہ نے اتنی اونچائی اور بلندی پر پہنچایا. اس لیے بڑا آدمی بھی, کوئی کتنا بھی بڑا ہو, اللہ کے لیے جب کوئی کام کرتا ہے تو کام چھوٹا نہیں ہوتا, بلکہ اس کے ذریعے اللہ اس کو بلندی دیتا ہے. کوئی مسجد کا ذمہ دار ہو, ٹرسٹی ہو, اربوں کھربوں کا مالک ہو, اگر وہ آ کے مسجد کا دروازہ کھول دے, جھاڑو لگا دے, اس سے وہ چھوٹا نہیں ہوگا, بلکہ اللہ اس سے اور اسے بلندی دے گا. بہت سارے لوگوں کو دیکھا میں نے, بڑی جائیدادوں کے, بہت بڑے پلاٹوں کے اور ملیونوں کے مالک ہیں, لیکن اللہ کے گھر کی صفائی اپنے ہاتھ سے کرتے ہیں. علماء کی خدمت کے لیے دو گھنٹہ چار گھنٹہ بیٹھے رہتے ہیں, سارے دروس سنتے ہیں,
ان کے دروس میں آنے والے جو پروگراموں میں آنے والے لوگوں کے لیے کھانے پینے کا انتظام خود کرتے ہیں, خود وہ پلیٹ اٹھائیں گے, چٹائی بچھائیں گے, ایسے بھی اللہ والے ہمارے زمین کے اندر موجود ہیں, آج بھی ہم اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں. تو تواضع سے اللہ تعالیٰ بلندی دیتا ہے. تیسرا مسئلہ, بندہ چاہے جتنی بلندی پر پہنچ جائے اللہ کی رحمت کا وہ محتاج ہے. آپ چاہے رات و رات تہجد پڑھے, تلاوت ہردم کرے, جب اللہ اسے قبول نہیں کرے گا تو اس کا کوئی فائدہ نہیں. اس لیے نیکی کرنے کے بعد اس کی قبولیت کی اللہ سے دعا کرتے رہنا چاہیے, ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, اے ہمارے رب ہماری جانب سے اسے قبول فرما دے, تو سننے اور جاننے والا ہے. صدقہ کریں, زکوٰۃ دیں, بھلائی کا کام کریں, نماز پڑھیں, روزہ رکھیں, اپنی دعاؤں میں یہ دعا ضرور شامل کریں کہ اللہ سے اپنے عمل کی قبولیت کی دعا کریں. چوتھا مسئلہ, انسان کسی عمل کے بارے میں کبھی فخر یا غرور نہ کرے, میں نے ایسا کیا, میں نے یہ کر دیا, میں نے وہ کر دیا. فخر یا غرور شیطان پیدا کرتا ہے, نیکیوں کا اثر ختم کر دیتا ہے. اس لیے کوئی آدمی کچھ بڑا کام کر دے, شہرت اور شیئر لائک فالوورز کا انتظار نہ کرے. بعض اہل علم نے لکھا کہ طالب الشہرہ لا یکون صادقا مع اللہ, شہرت کا طلبگار کبھی اللہ کے ساتھ سچا نہیں ہو سکتا. میرے اتنے فالوور ہو گئے, اتنے ویورس ہو گئے, اتنے لوگوں نے لائک کیا میرے لیکچر کو, اور اس سے آپ معیار بنا لو قبولیت کا, تو یہ غلط اور باطل چیز ہے. قیامت کے دن بعض انبیاء آئیں گے کہ ان کے ساتھ کوئی نہیں ہوگا, کوئی ان پر ایمان لانے والا نہیں ہوگا, بعض کے ساتھ ایک دو ہوں گے, لیکن اللہ کے ہاں ان نبیوں کا مقام سب سے اونچا ہے. آپ خلوص سے کام کیجئے, تاثیر پیدا کرنا قبولیت اللہ کا کام ہے. اس لیے آپ کبر, فخر یا غرور کبھی نہ آ جائے, شہرت زیادہ مل جائے تو. میرے استاد شیخ محمد رمضان حاجری صاحب حفظہ اللہ, جو اہل علم میں مشہور ہیں, آتے ہیں ہندوستان, وہ ایک واقعہ بتا رہے تھے علامہ محمد ناصر الدین البانی رحمۃ اللہ علیہ کا, اس وقت کے محدث, محدث شام اور مجدد تھے اس صدی کے, کہ بنگلہ دیش میں ایک کانفرنس ہو رہی تھی اور جماعت اہل حدیث نے ارادہ کیا کہ اس میں علامہ البانی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو دعوت دی جائے, علامہ محمد ناصر الدین البانی رحمۃ اللہ علیہ کو. آئے لوگ, جماعت کا وفد آیا اور بتایا کہ ایک ملین جماعت کے اہل حدیث کے, ایک ملین یعنی 1,000,000 لوگ کانفرنس میں آئیں گے, آپ سے درخواست ہے کہ اس میں شریک ہوئیے. شیخ رحمۃ اللہ علیہ نے معذرت کر دیا, شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے شرکت سے معذرت کر دیا. شیخ کے شاگردوں نے کہا کہ شیخ اتنا بڑا موقع تھا, ایک جگہ بیٹھتے آپ کو 1,000,000 لوگ سن لیتے باتوں کو, جانا چاہیے تھا. تو شیخ رحمۃ اللہ علیہ کا ایمان اور تقویٰ دیکھیے, کہتے کہ تم کیا سمجھتے ہو, جب میں اسٹیج پر بیٹھوں گا اور دیکھوں گا کہ 1,000,000 میرے لیے لوگ آئے ہیں, تو کیا میرے دل میں کچھ عجب, تکبر یا بڑکپن نہیں پیدا ہوگا؟ کیا شیطان حملہ نہیں کر سکتا میرے اوپر؟ ان چیزوں سے دور رہنے کے لیے میں نہیں جا رہا ہوں. تو یہ ہمارے سلف صالحین تھے, وقت کے محدثین. اسی لیے شیخ فلاح اسماعیل مندکار بہت بڑے عالم تھے, کرونا میں ان کی وفات ہوئی کویت کے, کہتے تھے کہ جس نے امام احمد بن حنبل کو نہیں دیکھا اور علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ کو دیکھا, تو سمجھ لو کہ اس نے احمد بن حنبل کو دیکھا. اس صدی کے احمد بن حنبل علامہ محمد ناصر الدین البانی رحمۃ اللہ علیہ تھے. تو یہ تواضع, انبیاء کی تواضع, سلف صالحین کی تواضع, یہ بلندی عطا کرتی ہے. اور انسان چاہے جتنی بلندی پر پہنچ جائے اللہ کی رحمتوں کا محتاج ہے. پانچواں مسئلہ, انسان عمل کرتا جائے, کسی عمل پر کبر یا غرور نہ کرے. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه احدا, جو شخص اپنے رب سے ملاقات کی تمنا رکھتا ہو تو اسے چاہیے کہ نیک عمل کرے اور اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائے. بعض سلف صالحین کہتے تھے کہ اگر مجھے کسی نیکی کے بارے میں معلوم ہو جائے کہ اسے اللہ نے قبول کر لیا,
तो फिर मैं मौत की तमन्ना करूंगा कि अब जीकर क्या फायदा, अल्लाह ने कबूल कर लिया, इसलिए हमने अब तक क्या किया, कितनी नेकी की, किसी के बारे में नहीं पता कि अल्लाह ने कबूल किया या रद्द कर दिया। इसलिए हमेशा अपने आप को अल्लाह का मोहताज बन के रहना चाहिए, जन्नत का ठेकेदार नहीं बनना चाहिए, दूसरों को जहन्नम का सर्टिफिकेट नहीं देना चाहिए। हर आदमी मोहताज है अपने रब की रहमत का। छठा जो मसला साबित होता है, अल्लाह के दो नाम, दो सिफत, समी और अलीम, कि अल्लाह सुनने वाला भी है, जानने वाला भी है। आप दिल में बुलाएं, खामोशी से बुलाएं, उसे भी सुनता है, दुआ करें उसे भी सुनता है, शिकायत करें उसे भी सुनता है। इन रब्बी लसमीउ दुआ, मेरा रब दुआओं को सुनने वाला है। खौला रजी अल्लाह अन्हा जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई, उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह अन्हा कहती कि हुजरे में बैठी थी, एक किनारे मैं हूँ और एक किनारे वो आकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपने शौहर के बारे में कुछ कह रही है। उनकी आवाज़ मुझ तक नहीं आ रही, इतनी आहिस्तगी से बोल रही है, लेकिन अल्लाह ने उनकी शिकायत को सुन लिया। قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها, अल्लाह ने उस औरत की बात सुन लिया जो अपने शौहर के बारे में आपसे गुफ्तगू कर रही है और उसकी शिकायत जो है कर रही है, उसका जिक्र कर रही है। وتشتكي الى الله, और आपकी बारगाह के जरिए अल्लाह से शिकवा कर रही है। अल्लाह आप दोनों की गुफ्तगू सुन रहा है, वो सुनने और जानने वाला है। तो बंदा बंदों से जो बातें करता है उसे भी अल्लाह सुनता है, अल्लाह से जो मांगता दुआ करता है उसे भी सुनता है। तो इस आयत में जो आखिर में है कि रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, तू सुनने और जानने वाला है। अल्लाह की सिफत सुनना और जानना। जब मूसा अलैहिस्सलाम को, हारून अलैहिस्सलाम को फिरौन के यहाँ भेजा तो कहा ला तखाफा इन्ननी मअकुमा अस्मउ वारा, तुम डरना मत, मैं तुम्हारे साथ हूँ, सुन रहा हूँ, देख रहा हूँ। तो सुनना देखना ये अल्लाह की सिफत है, और अल्लाह ने समीउल अलीम कह करके इस आयत में जो पैगाम दिया कि इंसान कहीं भी रहे, आहिस्ता पुकारे या जोर से, आपस की गुफ्तगू हो या अल्लाह से मांग रहा है, अल्लाह सुनने और जानने वाला है। इसलिए अमल करने में भी, मांगने में भी अल्लाह के समीउल अलीम होने का अकीदा मुकम्मल मजबूत होना चाहिए कि मैं जिससे मांग रहा हूँ वो सुन रहा है, वो देख रहा है, जानने वाला है। तो इस आयत का जो आखिरी मसला जो इस आयत से बयान किया गया वो ये, अल्लाह की के दो नाम और अल्लाह की दो सिफत समीउल अलीम। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें इल्म नाफे अता फरमाए, अमल सालेह की तौफीक अता फरमाए, और हमारे आमाल सालिहा को कबूलियत अता फरमाए, और उजब तकब्बुर, एहसास बरतरी, अपनी नेकी के आगे दूसरों की नेकियों को हकीर समझने की जो बुरी आदतें हैं, अल्लाह ताला इन बुरी आदतों से हमें महफूज रखे। आमीन। वसल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमाइन। नाज़रीन किराम, सूरह अल बकरा की आयत नंबर 127 की तफसीर के बाद इंशाअल्लाह हम अनकरीब आपकी खिदमत में आयत नंबर 128 के साथ हाजिर होंगे। जब तक के लिए इजाज़त दीजिए, आपकी मोहब्बत का, नवाजिश का, हमारे साथ जुड़े रहने का बहुत बहुत शुक्रिया। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।